بسم الله الرحمن الرحيم، سورة إخلاص. قل هو الله أحد. آپ کہہ دیجئے کہ وہ اللہ تعالیٰ ایک ہی ہے. اللہ الصمد، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد، نہ اس سے کوئی پیدا ہوا نہ وہ کسی سے پیدا ہوا. ولم یکن له کفوا احد، اور نہ کوئی اس کا ہمسر ہے. جزاک اللہ.